بل انت رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله المطهر البديع الكريم ابن كريم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلى الله عليه يا الله جو کلمہ کلام پڑھا گیا ہے یا اللہ محفل عرس منعقد کی گئی یا اللہ اس میں کوئی قصدن یا جبرن غلطی ہو گئی ہو تو معاف فرما اور اپنی بارگاہ رب العزت میں قبول فرما یا اللہ اس کا طعام کا شیرینی کا خوشبو کا پانی کا یا اللہ نذرانہ سب سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرما لیجئے یا اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے اس کا نذرانہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریمین علیہ السلام تمام انبیاء اکرام علیہ السلام تمام صحابہ اکرام تمام ازواج مطہرات تمام خلفاء راشدین تمام پنجتن پاک تمام خلافہ راشدین قطب غوث شیخ شاہ عبدال والمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ ان کے درجات بلند فرما یا اللہ ان کے فیوز و برکات ہمیں عطا فرما یا اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے اس کا نذرانہ تمام سلاسل کے بزرگوں کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما بالخصوص علی التخصیص حضرت سیدنا بدیع الدین زندہ شاہ بدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ بالخصوص علی التخصیص حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ حضرت خواجہ خواجگان حضرت سیدنا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما یا اللہ ان کے درجات بلند فرما یا اللہ ان کے فیوز و برکات ہمیں عطا فرما یا اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے یا اللہ ہمارے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہمارا دین و ایمان سلامت فرما یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں صحت و تندرستی عطا فرما یا اللہ ہمارے حضرت کو ان کے خانوادے کو یا اللہ صحت و تندرستی و شفائی کلی عطا فرما یا اللہ ہمارے حضرت کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم فرما یا اللہ ہمیں حضرت سیدنا بدیع الدین زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیوز و برکات عطا فرما یا اللہ ہمیں پنجگانہ نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمیں بار بار حرمین شریفین کی با ادب حاضری نصیب فرما یا اللہ گھروں میں جو بہن بیٹیاں بغیر بر کے بیٹھی ہیں یا اللہ غیب سے تو ان کا انتظام فرما یا اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل یا اللہ جو بیمار گھروں میں اسپتالوں میں ہیں یا اللہ انہیں جلد از جلد صحت یابی اور شفائی کلی عطا فرما یا اللہ جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما یا اللہ جو صاحب روزگار ہیں یا اللہ ان کے رزق میں خیر و برکتیں ترقی عطا فرما یا اللہ جو پنو سے ہمارے مہمان آئے ہیں عبد الرحیم شاہ صاحب اکمل شاہ صاحب حاجی صاحب یا اللہ اکمل قلندری صاحب تشریف لائے ہیں یا اللہ ان کو صحت و تندرستی عطا فرما یا اللہ ان کے کاروبار میں خیر و برکتیں عطا فرما یا اللہ ان کو نظر بد سے محفوظ فرما یا اللہ ہمارے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلوا علیہ یا اللہ آج کی اس محفل کا یا اللہ آج کی یہ جو عرس شہباز بھائی نے کروایا ہے یا اللہ ان کو اس کا اجر عطا فرما یا اللہ ان کے گھروں میں خیر و برکتیں عطا فرما یا اللہ ان کی جو منت مرادیں ہیں حضرت سیدنا بدیع الدین زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طفیل قبول فرما یا اللہ ان کے گھروں میں کاروبار میں خیر و برکتیں عطا فرما یا اللہ ان کی مال میں اولاد میں رزق میں کاروبار میں خیر و برکتیں عطا فرما یا اللہ ان کے دادا امیر خان شمس الدین صاحب کو یا اللہ اس کا اجر عظیم عطا فرما یا اللہ اس کا عیسیٰ علیہ ثواب کرتے ہیں ان کو عطا فرما یا اللہ ان کی قبروں کو اپنے نور سے منور فرما دے یا اللہ ان کی قبروں کو تحت نگاہ وسیع و عریض فرما دے یا اللہ جنت الفردوس سے ان کو اوڑھنے اور بچھونے عطا فرما یا اللہ روز محشر کے دن ان کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کبریٰ نصیب فرما یا اللہ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما یا اللہ جنت الفردوس میں یا اللہ تو اپنا دیدار نصیب فرما جب دمے واپسی ہو یا اللہ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام